फौजी कार्रवाइयों की बात हो रही है। देखिए मैं आपसे एक बार मैंने चर्चा इस सिलसिले में गुफ्तगु कर चुके हैं, जो मैं तफसील से बात कई बार ये बात मैं कह चुका हूँ कि ये जंग दाइश की थी ही नहीं। जैसे सरदार साहब ने अपने दफ्तरे में बाकायदा ये बात वाजे की कि वो इराक के लोगों ने कहा कि वो हथियार नहीं गिराते थे बल्कि कुछ खाना गिराते थे और उन पर बमबारी नहीं करते थे, दहेज जब पेशरफ कर रहे थे। तो आपको ये बात बिल्कुल वाजह हो जानी चाहिए कि अमरीका फजाइया की बलबूते पर दहेज ने वहाँ पेशरफ की थी और कब्जे किए थे। अमरीकन या पश्चिमी ममालिकों ने ये लड़ाई इस्लाम के खिलाफ लड़ी थी और इसराइल को बचाने के लिए तमाम वहाँ के ममालिकों को सिलसिलेवार खत्म किया। ये अगर आप बहरान की बात आज कर रहे हैं तो ये बौखलाहट जो है वो आज अगर ह्यूमन राइट की बात कर रहे हैं तो पश्चिम को अपनी हार की बौखलाहट उनको नजर आने लगी है, उसी की बौखलाहट है। अगर आप थोड़ा सा पीछे जाए तो आपको याद होगा कि ईरान के साथ जब इराक में लड़ाई शुरू की थी तो उसमें उस वक्त ईरान वर्ल्ड की तीसरे नंबर की इकोनॉमी हुआ करता था। यानी ईरान सरकार उन्हें को थोड़ा बहुत सिलसिलेवार में बताना चाहूंगा, ये बिल्कुल एक साफ वाजह हो जाएगा कि ये किसका खेल था। जब ईरान को छोड़ दिया गया तो उसके बाद सदाम हुसैन को उकसाया गया कि सऊदीया या कुवैत पर कब्जा कर ले ताकि पश्चिम को यहाँ पर अपने फौजें उतारने का एक मुकम्मल वजह मिल जाए। और सद्दाम हुसैन उनके जाल में फंस गया। सद्दाम हुसैन ने जैसे ही कुवैत की तरफ पेशरफ किया, अमरीका ने तमाम दुनिया पर आनंद फानंद में एक मुआहदा पास किया और तमाम अपनी फौजों को उतार दिया और तमाम दूसरे मुल्कों को वहां लाकर सद्दाम को एक डिक्टेटर बताकर जो है उनको नस्तनाबूद कर दिया। सिलसिला अगर यहाँ भी रुक जाता तो कोई बात नहीं थी। उसके बाद जैसे ही सद्दाम हुसैन सिलसिला शुरू हुआ, आपने देखा होगा कि अफगानिस्तान को नस्तनाबूद कर दिया। उसके बाद फिर ये सिलसिला थोड़ा आगे बढ़ता है, इजिप्ट में पहुंच जाता है। इजिप्ट भी एक बड़ी ताकत थी। इजिप्ट में एक नस्तनाबूद करने की बात, सीरिया को डिस्ट्रॉय कर दिया गया, यमन को डिस्ट्रॉय कर दिया गया। बहरहाल सऊदी अरब ने अमेरिका का साथ दिया और अमेरिकन अफवाजों ने इन तमाम खिते को सिलसिले बार खत्म और नस्तनाबूद कर दिया। इराक के खिलाफ इसराइल की कयादत में लड़ी गई एक लड़ाई है, जिसे मैं बिल्कुल मुकम्मल तौर पर मुतमइन होकर यह बात कह रहा हूँ कि दाइश को जिस तरह से पैदा किया गया, आज रूस में एक आईएस के लोगों को पकड़ गिरफ्तार किया गया जिसमें उनका जो सरगना पकड़ा गया वो तुर्की का रहने वाला है। तो बहरहाल यहाँ जो आप ये कहने की दुनिया को धोखा देते रहे पिछले पांच साल से कि दाइश वहां पर कब्जा कर रहा है, वहां से फंस रहा है, अरब का नाम लिया है तो आले सऊद वो है जो ये कहते हैं बरमला, वो खुले तौर पर ईरान को खित्ते के लिए खतरा बताते हैं और ये सारे जितने भी मामलात हो रहे हैं उसके लिए जिम्मेदार वो पसे पर्दा ईरान को करार देते हैं। तो किस तरह से मतलब जो फैक्ट्स हैं वो क्या कहते हैं? ईरान से अपना खतरा महसूस करते हुए अपनी दिफा के लिए तमाम आलम इस्लाम को बर्बाद कर चुकी है सऊदीया की कयादत, और सऊदीया की कयादत की मिली भगत के साथ उन्होंने बिल्कुल उसको ये डर दिखाया, सऊदीया को ये डर दिखाया कि ईरान एक बहुत बड़ी ताकत है और ईरान शिया है और वो इन तमाम सुन्नी खिते को खत्म कर देगा। ये डर दिखाने के बाद एक जाहिल कयादत को सऊदीया की तैयार किया गया और तैयार करने के बाद उसका इस्तेमाल जिस तरह प्रसिद्ध ने किया है वो ये किया है कि तमाम वो शिया सुन्नी वाले तमाम इस्लामी खिते को मिटा के नस्तनाबूद कर दिया। अब वो करीबन सैकड़ों सालों तक इस पोजिशन में नहीं आ पाएंगे कि वो तमाम मुल्कों से हथियार खरीद सके, अपनी फौजों का गठन कर सके या दुनिया की इकोनॉमी को ट्रायल कर सके। वो यानी कि इस वक्त इतने लंबे लूझे हो गए हैं खलीज के ममालिक कि इस
لڑائیوں کے سامنے اگر روس اگر اس جنگ میں روس حصہ نہ لیتا اور روس حصہ لے کر ایران کو اور چائنا کی مدد سے پرچم کو ہرا نہیں دیتا تو نشچت روپ سے یہ تمام اسلامک ممالک گھٹنے ٹیک کر سستا کرتے اسرائیل کے سامنے اس پوزیشن پر لاترا کیا تھا. اگر آپ جو لوگ مسلمان ہونے کے ناطے آج بھی پروٹین کو سپورٹ کرنا چاہتے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ اسلام کے ساتھ غداری کر رہے ہیں, کیونکہ اسلام کے ساتھ غداری سعودی عرب نے کی ہے. اور یہ تمام سسٹم کے پیچھے آپ اگر ایران کو کہتے ہیں تو ایران کوالیشن میں آج جو ہے میں باقاعدہ سنی ہوں, دیوبندی ہوں, میرا شیعہ مسلک کے بارے میں بہت زیادہ علم بھی نہیں ہے, مگر اس کے باوجود میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ایران آج اگر ساتھ میں کھڑا ہے اور راہ دکھانے کی کوشش کر رہا ہے ایسی فوج کو جس نے پچھم کے ان سڈینٹر کو ختم کر دیا ہے, ماتر 3 مہینے میں اسلام کی چیز کو خاتمے کے نزدیک لا کے کھڑا کر دیا ہے. اور جس طرح آپ دیکھ رہے ہوں گے بوکلاٹ سعودیہ کے اندر جتنی ہے کہ وہ زمینی لڑائی لڑنا چاہتا ہے. اب وہ یہ اناؤنسمنٹ کیا جا رہا ہے پچھم کے میڈیا میں کہ سعودی عرب اپنی زمین فوجوں سے زمینی لڑائی لڑنے کے لیے سیریا میں اتارنا چاہتا ہے داعش کے خلاف. ارے داعش تو وہاں سے بھاگ کھڑا ہوا ہے, لیبیا میں بنا لے رہا ہے, ترکی میں بنا لے رہا ہے. اب یہ کون بات واضح کرے گا کہ وہ داعش کے لوگ سیریا کی ترکی کے سیماؤں پر اکٹھا ہو رہے ہیں جو چین کو باہر سے لایا کے وہاں پلان کیا گیا تھا. یہ صرف انسانی بحران ہے. یہ وہ لوگ جو وہاں پر ایک دم داعش پوری طرف نظر آ رہا تھا یہ وہی لوگ ہیں جو بھاگ کر دوسرے دیشوں میں بنا لے رہے ہیں, یا وہ لوگ ہیں جن کو پلانٹ خرید کیا گیا تھا پشچم دوارا ادھر ادھر سے لا کے اور وہاں کے لوگوں کو ٹریننگ دے کے جو داعش میں شامل کر دیا گیا تھا وہ لوگ سے چھوڑ پا رہے ہیں. بہرحال یہ بات واضح کرنے کے لیے ایک میڈیا کی ضرورت ہے جو دور میں نہیں ہے. اصلی روس کا ایک میڈیا ہے جو اصلی بمباریوں کو دکھا رہا ہے. یہ فون فری پر آپ اگر سلسلے کو ایک الگ طرح سے اینگل سے پیش کرتے ہیں, ورنہ دنیا کے تمام چینل جو کہ پشچم کے ہاتھ میں ہے وہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں. اگر آج جو لوگ درشک آپ کے مجھے دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں تو آنے والے اتہاس میں یہ بات کریں گے کہ یہ جو دھوکہ تھا پشچم کا وہ پوری طرح سے ایک سڈینٹر تھا, اور جو بھی خبریں ان چینلوں پہ چلائی جاتی ہے وہ چھوٹی ہے. آج تک لگ بھگ 300 سے 500 حملے ایوری 24 گھنٹے میں روس نظر آتے ہیں تو رشیا بدائیہ ان پر بمباری کرتا ہے اور نسل نابود کر دیتا ہے. یعنی چن چن کے وہاں رہے ہیں کہ پشچم کے یا فرانس کے 3 حملوں سے دہشت خاتمے کی طرف چلا گیا ہے. تو یہ اس سے بڑا سفید جھوٹ دنیا کے سامنے کیا ہو سکتا ہے. مگر ایک بات اس میں یہ بھی ضرور دیکھنی ہوگی کہ آج بھی بہت سارے ممالکوں میں ایون انکلوڈ انڈیا میں جو اسلامی دشمنی اپنے ذہنوں میں رکھتے ہیں وہ سچائی پر یقین کرنا چاہتے, وہ پشچم کے ایک چھوٹے خواب کو دیکھ کر آج بھی ماننے کے لیے تیار نہیں. یہ خاتمہ جو لڑائی کا کر رہا ہے وہ روس کر رہا ہے, جو پشچم سے ہے اسی نے آتنکواد کو پیدا کیا تھا. آپ کو ایک بات میں بہت گہری بتانا چاہوں گا, وہ ہندوستان سے متعلق ہے. اس کے بعد اگر ہم کریں تو ہندوستان میں تمام جو اسلام کو ماننے والے مسلمان ہیں وہ داعش میں شامل ہونے کی کسی بھی صورت میں تیار نہیں ہے, جبکہ پشچمی ممالکوں کے بعد یہ کوششیں کر کی جا رہی ہیں. مگر ان کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہندوستان میں جو آرستہ پرس ہے اسرائیل پرس ہے اور مسلمان جو آر ایس ایس سے چر رکھتا ہے وہ ان کی یعنی کہ آر ایس ایس کی اور کچھ ایک ایسے سنگٹھنوں کی جو اسرائیل کے ساتھ جو ہے بچے ہے اس کی وجہ سے ان کے سال میں 48 سال میں انڈین مسلمان پھنسا ہی نہیں ہے. اور وہ پھنسا ہے کہ مطلب پشچم پھنسا تھا مسلمانوں کو ہے تاکہ اسلام کو اعلان کر کے اگر ہندوستان میں دوسری قوموں کو داعش پھنسانا چاہے تو وہ آسانی سے شکار ہو سکتی ہے. اور مجھے لگتا ہے آنے والے دنوں میں ایسا کچھ ہو سکتا ہے. جی بالکل سر صاحب, اگر ہم بات کریں فوجی کا جی بالکل سر صاحب اگر ہم بات کریں فوجی کا وہی تھی, لیکن کیا حشر ہو رہا ہے اور کیا معاملہ بن چکا ہے ہم سب دیکھ رہے ہیں. پر بھی چڑھائی کی جائے گی تو جو مقدس مقامات ہیں ہمارے یقیناً اللہ جو حالات ہیں کیا اس پر بھی سامراجی طاقتوں کی سازشوں کے بادل تو نہیں منڈلا رہے؟ دیکھیے بالکل دیکھیے امریکہ اور اسرائیل سے آپ تو
تو جو ہے اسلام کو تباہ و تاراج کرنے کے در پہ ہیں. ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ چاہے مصر ہو چاہے شام ہو عراق ہو چاہے افغانستان ہو, اتنے بڑے بڑے ملک جہاں ایسے ملک جو حقیقی ایسا ہم نہیں کہہ سکتے کہ کسی ملک پہ نہیں ہے. دیکھیے سعودی عرب پہ اگر آج ان کی نظر نہیں ہے تو دو باتیں ہیں. ایک بات تو یہ کہ سعودی عرب ساری دنیا کے مسلمانوں کا جو ہے مرکز ہے, ساری دنیا کے مسلمانوں کے جذبات سعودی عرب سے جڑے ہوئے ہیں. یہی وجہ ہے کہ وہ سعودی عرب پہ ہاتھ ڈالنے کی کوشش یا ہمت نہیں کر سکتے یا نہیں کر رہے ہیں یا نہیں جڑا پا رہے ہیں. جی بولیے. وہ ایسا نہیں ہے کہ سعودی عرب پر ہمت ہاتھ ڈالنے کی کوشش نہیں کر رہے ہیں, بلکہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جس طرح انہوں نے ایک ایک طاقت کو نپٹایا ہے, اسی طرح جب سیریا کے بعد بچتا ہے سعودی عرب تو وہ نشچت روپ سے سعودی عرب کو بھی خاتمہ کرنا چاہیں گے. مگر سعودی عرب کا خاتمہ پشچمی ممالک جو ہے وہ ایران کے خاتمے کے بعد کرنا چاہتے تھے. بہرحال ان میں سے وہ کسی کو بخشنا نہیں چاہتے. مگر اب میں ایک بات آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ اگر یہ پشچم ممالکوں میں یہ طاقت ہوتی کہ روس اور چین کے خاص خطے میں اپنی زمینی لڑائی یا حملہ کر کے وہ مقابلہ کر سکے, تو وہ اس سلسلے کے لیے سعودی عرب کی فوجوں کو تیار نہیں کرتے کہ زمینی لڑائی کے لیے اس بار سعودی عرب کی فوج جائے گی. اگر یہ پشچمی ممالک کی نیتی میں تھا تو سعودی عرب کی فوج تو وہ عراق میں بھی بھیج سکتے تھے, سعودی عرب کی فوج تو وہ لیبیا میں بھی بھیج سکتے تھے, سعودی عرب کی فوج تو وہ میں بھی بھیج سکتے تھے. مگر چونکہ وہ جانتے ہیں کہ رشین فوجوں کے 400 وہ آج آپ یہ مان کے چلیے گا کہ اتنی طاقت شادی ہوئی ہے اس یوتھ کے اندر, اور رشین بتائیے ہے وہ اتنے سٹی ایک لڑکے کو چنتوں کے نام نشانہ بنا رہی ہے. یہ بہت اچھے سے سمجھتی ہے امریکہ کہ رشیا ایک ایسے ارادے کے ساتھ لڑ رہا ہے کہ اگر وہی عرب اور وہی مسلمان پھر انہی کے گلے کٹیں گے. اگر سعودی عرب سے جاتے ہیں یا عرب امارات سے کوئی فوجی کاروائی ہوتی ہے تو پھر کٹیں گے تو وہی مسلمان. یہ ان کی جانب کی بات ہے. میں نے کہا کہ آپ کرانتی میں لوگ ہیں, آپ کو صاف نظر آ رہا ہے پچھلے 20 میں جس طرح سے ان تمام ممالکوں کو قتل کیا گیا. اگر یہ مسلم ممالک جو ہے جاہل, اگر یہ سمجھنا نہیں چاہتے ہیں تو نشچت روپ سے یہ کریں گے. کب کون رہا ہے اسلام سے؟ یہ آج دیش کے نام پر جس طرح سے پیسے دے کر کچھ ڈالر دے کر جس طرح سے خریدا جا رہا ہے, آج یہ فیس بک ٹویٹر جیسی چیز پر اگر ہندوستان کا مسلمان بے وقوف جاہل اگر وہ آج بھی دیش جیسے پیجز اور یہ دیکھتا ہے یا پھر اسلامک علمان کی پروگریس کرتا ہے تو ان کی جھالت کا ہو چکا ہے. وہ کو چاہیے بہرحال جب کو پتا ہے کہ اگر انڈیا میں کوئی اس طرح کے فیس بک کے پیج کو بھی کھولتا ہے تو یہاں کی فوجیں جو ہے یہاں کی سیکورٹی سسٹم اس کو اٹھا لیتے ہیں. وہ آتنکوادی ہو کے نہ ہو وہ چل جاتا ہے. وہ الگ بات ہے کہ امریکہ میں اسامہ بن لادن کا پورا پریوار, اس کی بیٹیاں, اس کی مورلنگ جو تھے تمام لوگ اسی شہر میں رہتے ہیں نیو یارک میں. امریکہ اس کو پناہ دیتا ہے, ان کو عزت دیتا ہے, ان کے پارٹنر ہیں وہ لوگ. اور اگر اسی اسامہ کا نام کو ہندوستان میں لینا تھا تو اسامہ کا نام لینے کے بعد اس کو جیل میں بند کر دیا جاتا تھا. تو اگر اس جہالت کی اویئرنیس مسلمانوں میں پیدا نہیں ہوگی, اگر یہ لوگ متحد ہو کر اپنے حقوق کو نہیں سمجھیں گے, اور اگر یہ اکٹھے ہو کر اسلام کی جو اصلی آج کی ضرورت ہے علم اس کو نہیں سمجھیں گے, تو نشچت روپ سے جس طرح سے شکار ہو کر خاتمے کی طرف جا رہے ہیں ختم ہو جائیں گے. صاحب یقیناً اگر فوجی کاروائی ہوتی ہے, خدا نہ خاصہ اگر ہوتا ہے تو پھر کیا پھر خطے میں ایران اور سعودی عرب بھی ایک دوسرے کے مد مقابل آ جائیں گے؟ کیونکہ ایران کی جو سپریم لیڈر ہیں انہوں نے بھی اس متعلق بیان دیا ہے سعودی عرب کے حوالے سے کہ سعودی عرب نہ ہی ہمت رکھتا ہے اور نہ ہی وہ اس طرح کا جو ہے خطرہ مول لے گا, تو یہ بھی ایک بہت بڑا کوشن سمجھا جا رہا ہے. ہاں بالکل. دیکھیے شام میں سعودی عرب کیوں اپنی فوجیں
ہوتا رہے گا. سعودی عرب نے فضائی بمباری کی ہے, اس کے حوالے جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ یمن میں جو سعودی عرب الٹا ہوا ہے, پہلی بار خطے میں سعود شاہ سلمان کے دور میں پہلی بار سعودی عرب نے خطے میں ایک لڑائی لڑی ہے یمن کے ساتھ. وہاں بھی اس کے اپنے مفادات تھے جس کی وجہ سے مجبوراً اس کو وہاں پہ جو ہے اس لڑائی میں شامل ہونا پڑا تھا. تو جیسا کہ ایران بھی یہ کہتا ہے کہ ہم نہیں سمجھتے کہ سعودی عرب جو ہے وہاں زمینی لڑائی لڑے گا شام میں, اس نے بیان تو دے دیا. اب دیکھیے سعودی عرب نے اس سے پہلے یہ بھی بیان دیا تھا کہ 34 ملک ہمارے ساتھ ہیں, ہم نے 34 ملکوں کا ایک اتحاد بنایا ہوا ہے. یہ یمن کے متعلق تھا, یہ یمن کے متعلق بیان تھا. تو سعودی عرب نے اس سے پہلے بھی تو یہی ہے کہ ابھی اس کی اسٹریٹجی جو ہے بالکل کنفیوژن والی ہے. وہ تو ظاہر سی بات ہے وہ تو اسلام دشمن ہے, جو امریکہ ہے, جو اسرائیل ہے, جو بھی جو ہے خطے میں حالات داعش کے شکل میں ایک جو ہے خوف پیدا کیا ہوا ہے, وہ تو اسلام دشمن ہے. وہ تو مسلمانوں کو لڑانے میں تو ان کو کوئی فرق ہی نہیں پڑے گا, وہ تو چاہیں گے کہ مسلمان لڑیں, شیعہ سنی لڑیں اور آپس میں جو ہے جنگ کریں, چاہے زمینی جنگ ہو چاہے فضائی بمباری ہو, وہ ہر طریقے سے ان ملکوں کو تباہ و تاراج کرنے کے در پہ ہیں. ان کو تو کوئی ہمدردی نہیں ہے. تو اب یہاں دیکھیے ترکی بھی الجھ گیا ہے. ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ترکی کو شہ دے کے روس کا طیارہ مار گروایا گیا تھا, ترکی نے روس کا طیارہ مار گرایا تھا. اس کے بعد کیا ہوا, آج ترکی اس بات کو لے کر الجھا ہوا ہے کہ خطے میں کرد باغی ہیں ان کو سپورٹ کر رہا ہے امریکہ یہ کر رہا ہے کہ یہ جو کرد ہیں یہ داعش کے خلاف لڑ رہے ہیں, اس لیے ان کو ہتھیار دینا ضروری ہے. آج رجب طیب اردوغان کا بیان آتا ہے کہ امریکہ کو یا تو ترکی یا کرد, دونوں میں سے کسی ایک کو چننا ہوگا. تو ایک طریقے سے ترکی جو خطے کا ایک مضبوط ملک تھا, جہاں سیاسی استحکام تھا, جس کے حوالے سے کچھ امیدیں تھیں, اس کو بھی ایسا معلوم ہوتا ہے کہ الجھا دیا گیا ہے اس معاملے میں. سارے جو اتحاد بننا چاہیے خطے میں ایران کے ساتھ, وہ اس کو نظر انداز کرتا ہے, مسترد کرتا ہے. اور سعودی عرب کی بات جہاں تک کی جائے تو سعودی عرب ایران کو اپنے لیے خطرہ سمجھتا ہے. تو پھر مسئلہ یہ جو شام کا ہے, داعش کا تو خاتمہ ہو رہا ہے لیکن پھر نئی بات پیدا ہو رہی ہے, بس دو منٹ میں آپ کیا کہیں گے؟ اس میں میں پہلے بھی کئی بار کہہ چکا ہوں کہ اس تمام خطے میں سیاہ سنی کرد اور دوسرے تمام جو علاقائی قبیلے ہیں ان کے بیچ میں ایک یدھ شروع کروا دیا جانا چاہتا ہے. اس کی وجہ بہت ہی صاف طور پر یہ ہے کہ اس خطے میں اسرائیل کے وجود کو اور تمام جو اولڈ ٹیسٹامنٹ اور نیو ٹیسٹامنٹ کے جو اسپرچل مورنامنٹ ہے یا کوئی ہے جہاں پر اسرائیل موجود ہے, اس کو اپنے قبضے میں رکھنا چاہتی ہے, یہودی اپنے قبضے میں رکھنا چاہتی ہے, اور اسلام ممالک جو بڑی تیزی سے تیل کی وجہ سے بڑھے تھے انہیں گھسیٹ کر واپس انہیں کھنڈریوں میں دھکیل دیا گیا ہے. اس میں سے اب نمبر جو ہے وہ تین ممالک بچتے ہیں جن میں سے ایک ایران ہے, ایک سعودیہ ہے اور ایک ترکی, اور ان تینوں کو پشچمی ممالک ایک ہی نظر سے دیکھتے ہیں, مگر ان تینوں آپس میں ایک دوسرے کو الگ نظر سے دکھوایا جاتا ہے. کہنا چاہوں گا کہ اگر یہ تو آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے ہفتہ دس دن پہلے یہ بھی کہا تھا کہ یہ یدھ جو ہے جب ختم ہوگا تو اس میں نشچت روپ سے ترکی اور سعودیہ پر بمباری کے بعد ہی ختم ہوگا, یہ آپ کو یاد ہوگا. تو اس کی وجہ بات یہ ہے کہ آپ زبردستی پچھلی طاقتوں دوارا سعودی عرب کو زمینی لڑائی میں اور یہاں حملوں پر تیار کیا جا رہا ہے اور تیار مجبوراً کر دیا جائے گا تاکہ اس خطے میں چاہے وہ روس حملہ کر کے سعودی عرب کو اور ترکی کو برباد کر دے یا خود سسٹمیٹکلی جو چین
ٹیم بنا کر جس طرح سے پورے عرب ممالک کو برباد کیا ہے امریکہ نے, اس طرح سے امریکہ برباد کر پاتا تو بہرحال مقصد ان کا دونوں طرح سے حل ہو رہا ہے. مگر اس بیچ میں ایک ہی سب سے بری بات یہ ہو رہی ہے کہ چین اور روس نے مل کر جس ایک کوالیشن کو کھڑا کیا ہے اس کے پیچھے بھی ایک اکنامک طاقت ہے, اور اس اکنامک طاقت کی لڑائی اس وقت ٹوٹل یہ سمجھیے گا ڈالر جو ہے وہ اپنی آخری سانسیں گن رہا ہے. یوگ کے ساتھ ڈالر یوگ بھی ختم ہو جائے گا. یہ بات بہت اہمیت رکھتی ہے کہ یہ یوگ صرف جو ہے یہاں پر جو دائش ختم ہوگا, یہاں کا اگر سیریا اور اس خطے میں یوگ ختم ہوگا تو نشچت روپ سے اسی دن ڈالر کی موت ہو جائے گی, اور جس دن ڈالر کی موت ہوئی اس دن پچھم کی موت ہو جائے گی. تو آپ معاملے کی اس لڑائی کو اگر ہم صرف جو ہے یہ اٹھا کے دیکھنا, ہم ایک پکش یہ دیکھا ہے اگر ہم ایک اسلامک نظریے سے دیکھیں تو تمام اسلامک ورلڈ تباہ اور برباد ہو رہا ہے, آپ کو لڑنے کے لیے تیار ہے. دوسرا اگر ہم اس کو ایک کامن جرنلسٹ کی حیثیت سے دیکھتے ہیں تو یہ خطہ بربادی کی طرف تو جا رہا ہے, مگر اس خطے کی بربادی کے ساتھ پشچم کا جو ایک تھا وہ بھی خاتمے کی طرف بڑھ چکا ہے. جی جی, بہت بہت شکریہ بھائی صاحب, بہت بہت شکریہ سجاد صاحب, آپ دونوں نے وقت دیا.